बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। अल्लाह पाक के फरिश्ते पहले हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास गए, उनका रोजा खुलवाया। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का रोजा खुल गया, बाद इसके फरिश्तों ने शहरिस्तान लूत का गस्ब किया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा। बोले कि हम अल्लाह के भेजे हुए हैं, इस शहर के लोगों को हलाक करने के लिए जाते हैं। तुम हमारे साथ ना आओ कि अजाब की देखने की ताकत तुम्हें ना होगी। आप अलैहिस्सलाम ने कहा, खुदा हाफिज है, मैं तुम्हारे साथ देखने आऊंगा। तब हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ऊंट पर सवार होकर उन्हों के हमरा हुए। जब 1.5 कोस के फासले पर जा पहुंचे, फरिश्तों ने कहा, तुम यहाँ ठहरो, आगे जाने का हुक्म नहीं। बस हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ऊंट पर से उतर पड़े और इबादत में मशगूल हुए, और वो शहरिस्तान में लूत अलैहिस्सलाम की इस जगह पहुंचे जिस जगह हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि यहाँ के लोग बदकिरदार और बदफाइल हैं कि मर्दों के साथ मर्द और औरतों के साथ औरतें मुर्तकिब होती हैं। अस्तगफिरुल्लाह। राहज़नी से लोगों का माल छीन लेते हैं। इस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि जो लोग इस वाइल में गिरफ्तार हैं, उन पर गज़ब इलाही होगा और हलाक होंगे, और इस बात को खुदा ताला ने कबूल किया ताकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात रैगा न जावे। तब फरिश्तों ने अल्लाह के हुक्म से इन शहरों को सिवाय शहर सदूम के उलट दिया, और अहले सदूम ने जब इन 6 शहर के लोगों के बदअतवारियां देखी, इनके साथ शादी ब्याह वगैरह मुअक्किफ किया। इस वास्ते अल्लाह ताला ने अहले सदूम को इन पर फजीलत दी और निजात बख्शी। सुबहान अल्लाह। और इस शहरिस्तान में लाख मर्द जंगी थे, सब हलाक हुए। गर्ज वो फरिश्ते हजरत लूत अलैहिस्सलाम के घर में आए और इनकी बेटियों को सलाम किया, और उन्होंने जवाब सलाम दिया। बाद हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने इनसे कहा, कोई इस शहर में ऐसा है कि हम मुसाफिरों को आज की शब मेहमान रखे और खाना खिलाए। उन्होंने जवाब दिया, सिवाय हमारे बाप के इस शहर में कोई नहीं। जरा सब्र करो, वो इबादत से फरागत करे तो अलबत्ता तुम्हारी कुछ खिदमत करेंगे। जब हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने इबादत से फरागत की, घर के दरवाजे पर देखा कि 12 शख्स साहिब जमाल, कमसिन बाल बनाए हुए, कपड़े मुअत्तर पहने हुए आते हैं। आप अलैहिस्सलाम ने अंदेशा करने लगे कि मेहमान मेरे साहिब जमाल हैं, खुदा ना खास्ता ये कौम इनके साथ बदी न करे, जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, जिसका तर्जुमा ये है, और पहुंचे हमारे भेजे हुए हजरत लूत अलैहिस्सलाम के पास। खफा हुआ इनके आने से और रुक गया जी में, और बोला, आज का दिन बड़ा सख्त है। और आई उसके पास कौम, इसकी दौड़ती हुई बेख्तियार, और आके से कर रहे थे बुरे काम। अस्तगफिरुल्लाह। वो फरिश्ते लड़के बन गए। हजरत लूत अलैहिस्सलाम के घर में चौंका। हजरत को इस कौम की बदखोयां मालूम थी, इससे खफा हुए, परेशान हुए, लड़ाई करनी पड़ी। लाचार इन मेहमानों को अपने घर के घेरे में ले गए। हजरत की बीवी काफरा थी, इस सबब से इस कौम की बदफाल को जाकर खबर दी। वो कौम लूती थी, बस हजरत की हवेली में आकर बोली, ए लूत अलैहिस्सलाम, वो 12 शख्स गुलाम खूबरू जो आज तेरे घर मेहमान आए हैं, इन्हें हमारे पास भेज। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने इस बात को सुनकर मारे डर के कहा, जैसा कि अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया है। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, ए कौम, ये मेरी बेटियां हाजिर हैं, ये पाक हैं, तुमको उनसे निकाह कर दूंगा। बस डरो अल्लाह से और मत रुसवा करो मुझको। मेरे मेहमानों में क्या तुम में से एक मर्द भी नहीं रहे नेक पर? हजरत लूत अलैहिस्सलाम के घर में फरिश्ते मेहमान बनकर उतरे और कौम देखकर दौड़ी। तब हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने इनको बचाने के लिए अपनी बेटियों का निकाह कर देना इस कौम के साथ कबूल किया, और उन्होंने इस पर भी ना माना
اور اس وقت میں زن مومنہ کو کافر سے بیاہ دینا منع نہ تھا۔ بس کافر نے حضرت لوط علیہ السلام کی بات نہ مانی اور گھر کے دروازے توڑ ڈالے اور کہا، بولے تو جان چکا ہے ہم کو تیری بیٹیوں سے کچھ نہیں، اور تجھ کو تو معلوم ہے جو ہم چاہتے ہیں۔ بس قوم نے کہا، اے لوط علیہ السلام، ہم تمہاری بیٹیوں کو نہیں مانگتے، تم جانتے ہو جو ہم چاہتے ہیں، تم اپنے مہمانوں کو ہمارے پاس بھیج دو۔ تب حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا، اے قوم، مجھے قوت ہوتی تو تمہارے ساتھ لڑتا، لیکن میں نے صبر کیا اور پناہ چاہی خدا کی تمہارے شر سے۔ میرے مہمانوں کو خدا محفوظ رکھے۔ اور فرشتوں کو خدا کی طرف سے یہی حکم تھا کہ جب تک حضرت لوط علیہ السلام تمہارے پاس اس قوم کی شکایتیں 3 دفعہ نہ لاویں، تب تک تم ہرگز اس قوم سے برائی نہ کرنا اور نام اپنا مت بتانا۔ جب حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر میں گئے، اس قوم نے ان کو رنج دیا اور زخمی کیا، تب حضرت لوط علیہ السلام نے مہمانوں کے پاس آ کر کہا، میں قوت برابری کے ان کے ساتھ نہیں رکھتا، ان ملعونوں کی شر سے بچو اور تمہیں بچاؤں اور ان کو دفع کروں۔ آپ دیدہ ہو کر یہ کہہ رہے تھے، پھر ان مردوں نے آ کر حضرت پر بے ادبی سے ہاتھ چلایا۔ ناچار ہو کر ان مہمانوں کے پاس بے طاقتی سے آئے اور تیسری نوبت میں مہمانوں نے کہا، اے لوط علیہ السلام، ہم بھیجے ہوئے ہیں تیرے رب کے، یہ ہرگز پہنچ نہ سکیں گے تجھ تک، سو نکل اپنے گھر سے، کچھ رات رہے اور منہ موڑ کر نہ دیکھیے کوئی تم میں سے، مگر تیری عورت یوں ہی ہے کہ اس پر پڑتا ہے جو ان پر پڑے گا۔ وعدے کا وقت ہے صبح بعد کا۔ مہمانوں نے ظاہر کیا، ہم رسول ہیں بھیجے ہوئے اللہ کے، تمہارے پاس اس لیے آئے ہیں کہ تم آج کی شب اس قوم سے بچ رہو کہ ان پر عذاب آئے گا۔ حضرت لوط علیہ السلام پوچھنے لگے کہ اول شب یا آخر شب؟ اتنے میں وہ مردود سب آ کر گھر کھودنے لگے اور بولے، کیا صبح نہیں ہے نزدیک؟ یعنی اے لوط علیہ السلام، صبح ہوئی، تم نے ہم کو کچھ نہ دیا۔ یہ کہہ کر چاہا فرشتوں پر دست انداز ہو۔ تب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کچھ دم کیا، فی الفور طمس ہو گئے، یعنی ان کی آنکھیں، ناک، منہ ان کے یکساں ہو گئے۔ پس نازل ہوا ان پر عذاب، صبح کو سو بڑا عذاب ٹھہر رہا تھا، اب معلوم کرو میرے عذاب اور مصیبت کو۔ بس اس قوم کی نہ آنکھ رہی نہ ناک نہ منہ، وہ ویلا کرنے لگے اور بولے کہ حضرت لوط علیہ السلام نے جادوگروں کو اپنے گھر میں لا رکھا ہے۔ بولے، اے لوط علیہ السلام، کہہ دے اپنے مہمانوں کو کہ ہماری آنکھیں اچھی کر دیں تو ہم اپنے ان برے فعلوں سے توبہ کریں گے۔ تب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر ان کے چہرے پر مل دیا، اس وقت آنکھ منہ ناک ان کا درست ہو گیا۔ پھر قصد کیا فرشتوں پر، تمام بدن ان کا خشک اور شل ہو گیا، پھر توبہ کی۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر ان کی آنکھوں پر اور بدن پر مل کر اچھا کیا۔ بعد حضرت لوط علیہ السلام کے گھر سے نکل کر تمام دروازے شہر کے بند کر دیے۔ بولے، کل حضرت لوط علیہ السلام کے مہمانوں سے ہم اس کا بدلہ لیں گے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت کو فرمایا، تم اپنے عیال و اطفال کو لے کر اس شہر سے نکل جاؤ۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، ان مردودوں نے شہر کے دروازے بند کر دیے ہیں۔ تب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام کو شہر سے نکال کر حضرت خلیل اللہ کے گھر تک پہنچا دیا۔ چونکہ حضرت لوط علیہ السلام کی جوڑوں کافرہ تھی، آپ علیہ السلام نے اسے چھوڑا، اپنی بیٹیوں کو لے کر حضرت خلیل اللہ کے گھر میں داخل ہوئے۔ حضرت نے ان کو بڑی چاہ و چو کے ساتھ رکھا۔ بعد اس کے جب آفتاب طلوع ہوا، خدا کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر زمین کے نیچے دے کر شہرستان لوط علیہ السلام کو اس طریق سے الٹ دیا کہ ایک پتا درخت کا اور ہلکا دروازے کا نہ ہلا، اور گوارے بھی بچوں کی لغزش سے نہ گئے۔ اسی طرح ہوا پر اڑا دیا اور آواز ان فرشتوں کی حضرت تک پہنچی، اور اس قوم کفار کی کچھ خبر نہ ملی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کی ہیبت سے بے ہوش ہو گئے۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کے تسلی دی، گود میں لیا، تب ہوش میں آئے۔
جس کا ذکر قرآن پاک میں یوں ہے: جب پہنچا حکم ہمارا، کر ڈالی وہ بستی اوپر نیچے، اور برسائی ہم نے اس پر پتھریاں کنکر کی تہ بتہ۔ حضرت لوط علیہ السلام یہ حال دیکھ کر تاسف وزاری کرنے لگے۔ شہر کو دیکھا، خراب ہو گیا، ہر ایک کے گلے میں لعنت کا طوق پڑا ہوا اور اس پر نام اس کا لکھا ہوا تھا: استغفر اللہ، نشان کیے ہوئے نزدیک پروردگار تیرے کے، اور نہیں ہے وہ ظالموں میں سے۔ دور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا: اس قوم کا کون سا جا ٹھکانہ ہے؟ وہ بولے: 7 طبق زمین کے نیچے دوزخ حاویہ میں جا رہیں گے۔ حشر کو انصاف کر کے ان کو دوزخ میں ڈالا جائے گا۔ اس بات کو سن کر حضرت خلیل اللہ کی عبادت میں مشغول ہو گئے، توبہ و استغفار کرنے لگے، اللہ کے عذاب سے پناہ مانگنے لگے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ جزاک اللہ۔